नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ, हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, पिछले कुछ दिनों में आपने देखा होगा कि इस्लामाबाद में बलोच कुछ ख़वातीन जो हैं वो वहाँ पर धरना उन्होंने करने की कोशिश की। डॉक्टर महारंग बलोच जो हैं वो बड़ी आयरन लेडी हैं, बड़ी ख़ातून हैं, यानी एक दबंग ख़ातून हैं, जो बहादुर ख़ातून जिन्हें कह लें। वो अपने जो मिसिंग पर्सन्स हैं, जो अपने उनके जो अज़ीज़ रिश्तेदार जो बलूचिस्तान से मिसिंग हैं, उनके हवाले से एहतजाज करने के लिए इस्लामाबाद में आई हुई थी। नाज़रीन कराम, हामिद मीर और दीगर कई लोग जो हैं उन्होंने इज़हार यकजहती किया जाकर वहाँ पे। इमरान रियाज़ खान गया, उसने माफ़िया मांगी जाकर उनसे जो कुछ वो माजी में कहते रहे हैं मिसिंग पर्सन्स के हवाले से। तो नाज़रीन कराम, और फिर हम जो इन ख़वातीन के साथ जो अशर हुआ, जो हमारी रियासत ने जो इनके साथ किया, रात को इनके ख़ैमे उखाड़े गए, पानी की जो वो वाटर कैनन थे, ठंड थी, उस ठंड में उनके ऊपर जो उनके साथ किया गया, तो वो तो खैर उसकी बाज़गश्त तो आपको सुनाई दे ही रही होगी इस पे सोशल मीडिया पे। लेकिन नाज़रीन कराम, हामिद मीर साहब जो हैं वो हमेशा जो है वो मिसिंग पर्सन्स के हवाले से नरम गोशा रखते हैं, और हम सबको रखना चाहिए। जितने भी पाकिस्तानी हैं हमें सब जो है वो इन मिसिंग पर्सन्स के हवाले से, क्योंकि नाज़रीन कराम अब वो दौर नहीं है, अब 1971 वाला दौर नहीं है। हमने एक मुल्क गंवा दिया, एक मुल्क को उसको लोगों को गद्दार कह कर उनको हमने जो है अपने आप से अलग कर लिया। अब वो हमसे अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अब यही असर जो है वो बलूचिस्तान का हो रहा है। तो नाज़रीन कराम, इसी हवाले से हामिद मीर साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है, मैं आपको वो दिखाना चाह रहा हूँ, आप ज़रा उसको देखें, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। परवेज़ मुशर्रफ से बड़ा दहशतगर्द कोई नहीं है पाकिस्तान में। आपका काम सहाफ़त है, सहाफ़त करें, ना कि आपका काम यह है कि आप खुफिया एजेंसियों के टाउट बन के और मज़लूम लोगों के ज़ख्मों पर नमक छिड़ें। आपको शर्म आनी चाहिए। वो आइन तोड़ने वाले दहशतगर्द फौजी डिक्टेटरों की भी मज़म्मत करके दिखाएं। तो मीडिया का काम ये होता है टू बिकम द वॉइस ऑफ द वॉइसलेस, जिसकी वजह से ये मिसिंग पर्सन्स का मसला शुरू हुआ है, जिसने एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा पाकिस्तान का आइन तोड़ा। देखिए इधर कैमरे तो लगे हुए हैं ना, ये जी सर, वो सामने भी लगा हुआ है, सामने भी लगा हुआ है। तो जब वो इधर नामालूम अफराद आए हैं रात के पिछले पहर अंधेरे में, और कैमरे अचानक बंद हो गए, उन्होंने आके इनको डराया धमकाया, और उसके बाद उन्होंने इनका साउंड सिस्टम उठाया और उठा के भाग गए। जब वो भाग गए कैमरे ऑन हो गए। तो इसका मतलब है जिनके कंट्रोल में कैमरे हैं उन्हीं के कंट्रोल में वो नकाबपोश नामालूम अफराद भी थे। तो इसलिए सबको पता है कौन है नामालूम अफराद, इतने भी नामालूम नहीं। सर, हमारे साफ़ी कुछ ख़वातीन जो रिपोर्टर्स हैं या एंकर्स हैं, जिस तरह के उन्होंने सवालात किए, कल हमने देखा कि बड़ी यानी कि वो तकलीफ़ भी हुई उनको, उन्होंने बाकायदा उस तकलीफ़ का ट्विटर पे भी इजहार किया। इसको कैसे देख रहे हैं हम साफ़ी बतौर इस तरह के सवालात के वो पहले ही सितम रसीदा हैं? अब देखें, वो यहाँ पे जो लोग आके इनको किसी के कहने पे ऑफेंड करने की कोशिश कर रहे हैं, तो अब उनको तो अल्लाह ही पूछ सकता है, आप और मैं तो नहीं पूछ सकते। यानी कि तो जुल्म की इंतहा है। जिस तरह आपने देखा ना कि उधर गज़ा में जो इसराइल की तरफ से बमबारी हो रही है, उसमें बच्चे भी मर रहे हैं। तो जब उस पर इंसानी हकूक़ की तंजीमें या फ़लस्तीन के लोग जो हैं, जब उस पर चीखो पुकार करते हैं, कहते हैं जी हमारे साथ जुल्म हो रहा है, तो जो इजराइली मीडिया है वो फ़लस्तीनियों के आगे माइक कर देता है, कहते हैं आप हमास की मज़म्मत करेंगे या नहीं करेंगे। तो असल बात यह है कि यहाँ पे बूढ़ी औरतें और बच्चे जो है वो अपना एक मसला लेके आए हैं। तो बजाय कि आप कोई कोशिश करें कि उनकी आवाज़ बने, तो आप उनसे मज़म्मत कराने निकले हैं। तो थोड़ी सी मज़म्मत कभी आप जनरल अयूब खान की भी कर दिया करें, ताकि हमें पता लगे कि जनाब आप वाकई जो है दहशत गर्दों के मुखालिफ हैं। थोड़ी सी मज़म्मत आप जनरल याहिया खान की भी कर दिया करें, कोई मज़म्मत जनरल ज़ियाउल हक की और परवेज़ मुशर्रफ की भी कर दिया करें, जिन्होंने आइन तोड़ा, जिन्होंने आइन को अपने बूट तले रौंदा। तो दहशत गर्द कौन होता है? वो होता है ना जो कानून तोड़ता है, आइन तोड़ता है। तो ठीक है, जिन लोगों ने बलूचिस्तान में
بم دھماکے کیے ہیں یا خود کش حملے کیے ہیں ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن جن لوگوں کو اس مذمت کا بڑا شوق ہے کہ آپ دہشت گردوں کی مذمت کریں، وہ آئین توڑنے والے دہشت گرد فوجی ڈکٹیٹروں کی بھی مذمت کر کے دکھائیں۔ پرویز مشرف سے بڑا دہشت گرد کوئی نہیں ہے پاکستان میں، جس کی وجہ سے یہ مسنگ پرسنز کا مسئلہ شروع ہوا ہے، جس نے ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ پاکستان کا آئین توڑا، ٹھیک ہے، اور اس کو پاکستان کی جو جوڈیشری ہے اس نے بھی ریلیف دی، سب نے ریلیف دی، لیکن اگر ریلیف نہیں ملتی تو ادھر جو ایک بوڑھی ماں بیٹھی ہوئی ہے اس کو ریلیف نہیں ملتی۔ تو میڈیا کا کام یہ ہوتا ہے ٹو بیکم دی وائس آف دا وائس لیس۔ اگر آپ وائس لیس کی وائس نہیں بن سکتے تو کم از کم آپ اپنے 2 نمبر قسم کے گھٹیا سوالات کے ذریعے کسی مظلوم کے زخموں پہ نمک تو نہ چھڑکیں۔ آپ کا کام صحافت ہے، صحافت کریں، نہ کہ آپ کا کام یہ ہے کہ آپ خفیہ ایجنسیوں کے ٹاؤٹ بن کے اور مظلوم لوگوں کے زخموں پہ نمک چھڑیں۔ آپ کو شرم آنی چاہیے۔ دیکھیں ادھر کیمرے تو لگے ہوئے ہیں نا، یہ جی سر وہ سامنے بھی لگا ہوا ہے، سامنے بھی لگا ہوا۔ تو جب وہ ادھر نامعلوم افراد آئے جی جی ہیں رات کے پچھلے پہر اندھیرے میں اور کیمرے اچانک بند ہو گئے، انہوں نے آ کے ان کو ڈرایا دھمکایا اور اس کے بعد انہوں نے ان کا ساؤنڈ سسٹم اٹھایا اور اٹھا کے بھاگ گئے۔ جب وہ بھاگ گئے کیمرے آن ہو گئے، تو اس کا مطلب ہے جن کے کنٹرول میں کیمرے ہیں انہی کے کنٹرول میں وہ نقاب پوش نامعلوم افراد بھی تھے۔ تو اس لیے سب کو پتہ ہے کون ہے نامعلوم افراد، اتنے بھی نامعلوم نہیں۔ ناظرین کا ویڈیو آپ نے دیکھی، بڑی تکلیف کی بات، بڑی پریشانی کی بات ہے، اور یہ جو کچھ احمد بیر صاحب جو بیان کر رہے ہیں آپ کے سامنے، یہ ساری چیزیں حقیقت ہے ناظرین کرام۔ اور یہ سوشل میڈیا پہ اگر آپ جا کر تفصیل سے دیکھ لیں ان چیزوں کو، اگر آپ کو ٹک ٹاک سے اور باقی جو فنی قسم کی ویڈیوز ہیں، تھوڑا سا ان سے آپ ٹائم نکال کے اگر جائیں آپ، تو جو ہمارے مسنگ پرسنز ہیں بلوچستان کے اور دیگر جو مسائل ہیں ہمارے، جو وہاں پہ جو حالات بن رہے ہیں، تو ناظرین کرام آپ کو بہت تکلیف ہوگی، آپ کو بہت ایک فکر لاحق ہو جائے گی کہ اس ہمارے ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا کیا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام بالکل 71 کا جو واقعات تھے وہ میں نے نہیں دیکھے کم از کم، اور آپ میں سے بھی شاید کئی لوگوں نے نہ دیکھے ہوں، کیونکہ اس وقت نہ سوشل میڈیا تھا، نہ کوئی اور میڈیا تھا، صرف اخبارات تھے، اور اخبارات میں جو ہے ناظرین کرام چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے، آپ مطلب یہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ الیکٹرانک میڈیا جو ہے اس پہ چیزیں جو ہیں کنٹرولڈ ہیں، تو اخبارات پہ تو بڑی آسانی سے کنٹرول کی جا سکتی ہیں۔ تو ناظرین کرام اگر آپ یہ چیزیں دیکھیں تو ایک محب وطن جو شہری ہے، ایک پاکستانی ہے، اس کو ایک فکر لاحق ہو جاتی ہے کہ کہیں ہم اسی سانے کی طرف تو نہیں دوبارہ بڑھ رہے جو 1971 میں ایک دفعہ ہوا تھا۔ یہ بلوچستان میں ناظرین کرام، اور یہ جو دھرنا ہوا یہاں پہ، جو مارنگ بلوچ جو صاحبہ جو آئی ہوئی تھی، ان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا یہاں سے ریاست نے، جس طرح ان کے ساتھ سلوک کیا، وہ ایک بڑا غلط میسج گیا ہے، اکراس دا کنٹری غلط میسج گیا ہے، اور سب سے پہلے بلوچستان کے لوگوں کو غلط میسج گیا ہے کہ آپ چاہے کچھ بھی کر لیں، یہاں پہ اسلام آباد میں آئیں، جہاں بھی جائیں، آپ کو جو ہے وہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ سلوک اسی طرح کیا جائے گا جس طرح آپ کے ساتھ ہوا ہے۔ پیپلز پارٹی کے سینیٹر، اس جماعت اسلامی کے سینیٹرز بھی اس دھرنے میں گئے، کئی صحافی بھی گئے دھرنے میں، انہوں نے جا کے اظہار یکجہتی کیا ان کے ساتھ، اور جیسا کہ احمد میر صاحب نے بھی آپ نے معاف کیجیے گا، آپ نے سنا ان کی باتیں بھی، تو یہ جو باتیں کہہ رہے ہیں کہ وہ جو نامعلوم لوگ ہیں وہ معلوم ہیں، تو ناظرین کرام یہ جو بھی نامعلوم لوگ ہیں ان کے آگے ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ خدا کے لیے، اللہ کے لیے، یہ ہمارے بھائی ہیں، بلوچ بھی ہمارے بھائی ہیں، یہ سارے یہاں جو غلط لوگ ہیں، جو ملک دشمن لوگ ہیں، ان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، لیکن عدالتی پروسیس کے تھرو، عدالت میں ان کو لایا جائے، عدالت ان کے لیے جو بھی فیصلہ کرے ان کو چھوڑ دے یا ان کو پکڑ لے، آپ ایسے ثبوت فراہم کریں عدالت کو، ان کا ماورائے عدالت قتل کرنا، ان کو گم کر دینا، ہمارے جو جتنے بھی سیکورٹی فورسز کے جو لوگ ہیں وہ بھی
محب وطن ہیں، ہم ان کی محبت پہ بھی شک نہیں کر رہے، ہم بلوچوں کی حب الوطنی پہ بھی شک نہیں کر رہے۔ تو ناظرین کرام، ہم سب پاکستانی ہیں، اور ایسا سلوک ہو کہ جو لوگ اگر واقعی جو مجرم ہے یا جو ملزم ہے تو ان کو عدالت میں جا کر ان کو عدالت میں پیش کیے جائے اور عدالت ان کو سزا دے۔ ناظرین کرام، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ویڈیو دیکھی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔